ایوان سے اگلے اعلان کی جانب بڑھ رہا ہوں، اس نعرے کے ساتھ، اس عقیدے کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ کہ سب سے اولا و اعلیٰ آتا ہے، کم از کم وہ ضرور بولے سب سے اولا و اعلیٰ، ہاتھ اٹھا کے گج بج کے کہیں سب سے اولا و اعلیٰ، مل کے سب سے اولا و اعلیٰ۔ اس میں بھی تھوڑی جان ڈالیے میری جان، اس میں بھی تھوڑی جان ڈال دیں، مل کے محبت کے ساتھ ایک مرتبہ پھر کہیے سب سے اولا و اعلیٰ۔ یہ کلام ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے 1000 سے زائد کتب لکھی، اور بزرگ علماء فرماتے ہیں کہ اگر احمد رضا خان نام کا یہ بندہ نہ ہوتا تو آج اہل سنت کا نام بھی باقی نہ ہوتا۔ اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے کہ تو نے باطل کو مٹایا اے امام احمد رضا، دین کا ڈنکا بجایا ہے امام احمد رضا۔ گرامی قدر، آپ نے یہ کلام لکھا، مقبول عرب و عجم بچے بچے کو یہ کلام آتا ہے۔ اس کلام میں تضمین کی شکل میں ساتھ شامل ہوئے ہیں گولڑا شریف کے شہزادے وارث علوم پیر مہر علی حضرت علامہ پیر سید محمد نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ۔ 3 سے 4 حد 5 منٹ آپ کے لیتے ہوئے اگلا اعلان کر رہا ہوں، آپ نے مل کے محبت کے ساتھ ہمارا نبی کی صدا لگانی ہے۔ پیر صاحب لکھتے ہیں تیرگی میں اجالا، جو اب آپ بولے ہیں انہیں میں سلام پیش کرتا ہوں، جو ابھی تک نہیں بولے ان سے گزارش کرتا ہوں کہ مل کے اپنے نبی کو پکاریے تیرگی میں اجالا۔ سارے بولیے، توجہ ادھر کیجئے، تیرگی میں اجالا۔ بادشاہ کی باتوں کی بادشاہ ہوتی ہے، اور آپ کائنات کے بادشاہ کے ذکر میں بیٹھے ہیں، کوشش کیجئے اپنی گفتگو سے پرہیز کریں اور اس سرکار کا ذکر سنتے ہوئے خوش ہو کے کہہ دے سبحان اللہ، مل کے کہیں تیرگی میں اجالا، تیرگی میں اجالا، تیرگی میں اجالا، روشنی کا حوالہ غیب داں کملی والا، سب سے اولا و اعلیٰ، دونوں ہاتھ اٹھا کے سب سے اولا و اعلیٰ، سب سے بالا و والا، بحر غم میں کنارہ، چشم عالم کا تارا، آمینہ کا دلارا، اپنے مولا کا پیارا، دونوں عالم کا دولہ، دونوں عالم کا دولہ۔ صرف سماعت کیجئے کہ جس کی تبلیغ سے حق نمایاں ہوا، بت کدا جس کی آمد پہ ویراں ہوا، جس کے جلووں سے ابلیس لرزاں ہوا، عدم آخر کا شمع فیروزاں ہوا، نور اول کا جلوہ ہمارا نبی، پیش داور ہے جو آسیوں کا وکیل، جس کے ہاتھوں سے منظور ہوگی اپیل، جس کا مکھڑا ہے خود مغفرت کی دلیل، جس کی 2 بوند ہیں کوثر و سلسبیل، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی۔ زندگی کتنے موتی پیروتی رہی، خود میں رنگے تغیر سموتی رہی، بیج کیا کیا تنو کے یہ بوتی رہی، گردوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے، اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے، کتنے دیے جلے جل کے پھر بجھ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، جیسے مہر سما ایک ہے ویسے ہی، جیسے باب عطا ایک ہے ویسے ہی، جیسے روز جزا ایک ہے ویسے ہی، جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی، ان کا تمہارا ہمارا نبی، ان کا تمہارا ہمارا نبی۔ اللہ اللہ وہ امی استاد گل، مچ گیا جس کی بیست پہ مکے میں گل، رہبر انس و جاں منتہائے سبل، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں میں اعلیٰ ہمارا نبی، اور رسولوں میں اعلیٰ ہمارا نبی، اور رسولوں میں اعلیٰ ہمارا نبی، جس کے ابرو میں ایک دل ربایا نہ خم، فرش کو مہر اعزاز جس کے قدم، وہ جلیل الحشم وہ جمیل الشیم، حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم، وہ ملیح دلارہ ہمارا نبی۔ مقطع سے قبل شعر سنیے کہ در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے، بھیک لینے مدینے چلے جائیے، در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے، بھیک لینے مدینے چلے جائیے، کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا،
آخر تک ہاتھ اٹھا کے سارے کہیں گے کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، اب نہ دل پر کوئی بات لیجے کہ ہے، جام کوثر کوئی دم میں پیجے کہ ہے، اے نصیر اب ذرا غم نہ کیجے کہ ہے، غم زدوں کو رضا مجدہ دیجے کہ ہے، بے کسوں کا سہارا، بے کسوں کا سہارا، بولیں تو صحیح نا یار، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی۔ انہی جذبات انہی کیفیات میں تنگی وقت کے پیش نظر التماس گزار ہوں جناب محترم المقام قاری محمد انور شفیق قادری صاحب سے تشریف لائیں اور حضور کی بارگاہ بے کس پناہ میں اپنی عقیدتیں اور اپنی محبتیں نظر فرمائیں۔ آپ کی آمد سے قبل بھرپور نعرہ لگائیے، مل کے محبت کے ساتھ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ کتب فرید۔ محسن بھائی اس مائک کو بھی تھوڑا سیٹ کر کے وہیں چھوڑ دیں، آپ کی مہربانی ہوگی۔ درود شریف پڑھیے، جناب بھائی قاری محمد شفیق انور صاحب نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔